गुंबद खिजरा के नीचे क्या मौजूद है। सऊदी हुकूमत ने तारीख में पहली बार ये वीडियो जारी कर दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, सोचिए अगर आपको एक मौका मिले कि आप दुनिया की सबसे मुक़द्दस और राजों से भरी जगह के अंदर झांक सकें, वो जगह जहां 1400 साल से ज़्यादा अरसे से कोई आम शख्स नहीं जा सका, वो जगह जिसके बारे में सदियों से कयास आराइयाँ की जा रही हैं, लेकिन अब तारीख में पहली बार सऊदी हुकूमत ने एक ऐसी वीडियो जारी कर दी जिसने सबको हैरान कर दिया। आखिर गुंबद खिजरा के नीचे क्या है? क्या वो सब सच है जो हम आज तक सुनते आए हैं, या कुछ ऐसा है जो आज तक किसी को मालूम नहीं था? दोस्तों, गुंबद खिजरा वो मुक़द्दस गुंबद है जो दुनिया भर के मुसलमानों के दिलों में बसता है। हरम काबा के बाद ये इस्लाम की सबसे काबिले एहतराम जगहों में शुमार होता है। हर मुसलमान के दिल में ये ख्वाहिश मौजूद होती है कि वो एक बार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक की ज़ियारत करे, वहाँ दरूद व सलाम पेश करे और उस मुकाम की रूहानी बरकतें हासिल करे। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इस मुक़द्दस मकाम के बारे में इंटरनेट पर बेशुमार अफवाहें, जाली तस्वीर और मन घड़त कहानियाँ फैलाई जाती हैं। कई बार मुख्तलिफ रंगों की क़ब्रों की तस्वीर शेयर कर दी जाती हैं और उन्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़ब्र मुबारक कहा जाता है। लोग बग़ैर तस्दीक किए ये तस्वीर आगे बढ़ाते हैं और जज्बात में आकर सुबहान अल्लाह और माशाअल्लाह के कमेंट्स के साथ शेयर करना शुरू कर देते हैं। यही नहीं, कभी कभी किसी शख्स की तस्वीर ये कहकर वायरल कर दी जाती है कि वो खादमे रसूल हैं और उन्हें रोज़ा मुबारक की सफाई पर मामूर किया गया है। कुछ ही दिन पहले सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई जिसमें यह दावा किया गया कि चेचनिया के सदर के लिए 12 रबीउल अव्वल के दिन रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरवाज़ा खोला गया, जहां उन्हें पर्दे से लिपट कर रोते हुए और दरूद व सलाम पेश करते हुए देखा जा सकता है। ये वीडियो देखकर लाखों लोग जज्बाती हो गए और इसे बगैर तहकीक के शेयर करते चले गए। यहाँ तक कि कुछ ने यह कह दिया कि तारीख में पहली बार रोज़ा खोला गया। इसकी हकीकत क्या है? क्या वाकई ऐसा हुआ या सिर्फ एक अफवाह थी जो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई? दोस्तों, अफसोस की बात यह है कि ऐसी बातें झूठ और गुमराह कुन दावे हैं। इन खबरों को फैलाने वाले सिर्फ कुछ लाइक्स, शेयर और व्यूज़ हासिल करने के लिए लोगों के जज्बात से खेलते हैं और हम बग़ैर तस्दीक के उन्हें आगे बढ़ाकर मज़ीद गुनाह के मुर्तकिब होते हैं। इस्लाम में झूठ फैलाना सख्त मना है, ख़ास तौर पर जब ये किसी मुक़द्दस मकाम से मुतल्लिक़ हो। अल्लाह ताला के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जिसने मेरे बारे में वो बात मंसूब की जो मैंने नहीं कही, तो वो अपना ठिकाना जहन्नम में देखेगा। ये हदीस हमें बताती है कि किसी भी गलत बात को किसी के साथ मंसूब करना किस कदर ख़तरनाक हो सकता है। लेकिन जब हम गुंबद खिजरा की बात करते हैं तो सवाल पैदा होता है, हकीकत क्या है? क्या वाकई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र तक हम पहुँच सकते हैं? क्या वहाँ कुछ ऐसा है जो हम नहीं जानते? हाल ही में सऊदी हुकूमत ने इन तमाम सवालात का जवाब देने की कोशिश की है। सऊदी हुकूमत ने ना सिर्फ रोज़ा रसूल की अंदरूनी तस्वीर शेयर की हैं, बल्कि इस हकीकत को वाज़ेह करने के लिए इक़दामात भी किए हैं ताकि वो तमाम अफवाहें और मन घड़त बातें ख़त्म हो सकें जो मुसलमानों को गुमराह कर रही हैं। याद रखें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अंबिया इकराम की कब्रें वहीं बनती हैं जहां उनका इंतकाल होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हुजरा मुबारक में हुआ, इसीलिए आपकी तदफीन भी वहीं की गई। इसके बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी इसी मुकाम पर मदफून हुए। तो गुंबद खिजरा में इस वक्त 3 कब्रें हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की। अब ये बात समझना ज़रूरी है, अगर किसी तस्वीर में सिर्फ एक कब्र नज़र आ रही हो तो वो किसी सूरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक नहीं हो सकती, क्योंकि यहाँ 3 कब्रें मौजूद हैं और इस बात का कोई भी अक्सी सबूत नहीं मिलता जो किसी ने इन पिछले 500 सालों में इस मुक़द्दस मकाम तक रसाई हासिल की हो। इससे पहले तो कैमरा भी नहीं था, तो इन तस्वीर का हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं। दोस्तों, वो मुक़द्दस हुजरा शरीफ जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मदफून हैं, उसके गिर्द एक मुनफरिद और मजबूत 4 दीवारी है। लेकिन ये सिर्फ इतनी सादा दीवार नहीं है,
اس کے گرد ایک اور اضافی دیوار بھی ہے جو مزید 5 دیواروں پر مشتمل ہے۔ یہ 5 کونوں والی دیوار دراصل حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے بنوائی تھی، اور اس کا مقصد یہ تھا کہ یہ دیوار خانہ کعبہ جیسی نہ لگے۔ ان 5 دیواروں کے گرد مزید ایک اور 5 کونوں والی فصیل ہے جس پر ایک بڑا پردہ یا غلاف ڈالا گیا ہے جو حجرہ شریف کو مزید محفوظ اور مقدس بنا دیتا ہے۔ سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ تمام دیواریں بغیر کسی دروازے کے ہیں، یعنی کوئی بھی شخص ان دیواروں کے اندر جا کر وہاں کی زیارت نہیں کر سکتا۔ زائرین جب سنہری جالیوں کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو وہ صرف پردہ ہی دیکھ سکتے ہیں جو حجرہ شریف کی 5 دیواروں پر پڑا ہوتا ہے۔ حال ہی میں چیچن صدر کی وائرل ویڈیو میں بھی یہ منظر دیکھا گیا تھا جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سلام پیش کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ یہ سب کچھ اس وقت دیکھنے والوں کو ایک گہری روحانی اثرات کے زیر اثر لے آتا ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک اور سلام پیش کرنے والے زائرین کے درمیان بس چند گز کا فاصلہ ہوتا ہے، لیکن انہی چند گز کے درمیان تقریباً 4 مضبوط اور اہم دیواریں کھڑی ہوتی ہیں۔ پہلی دیوار وہ ہے جو سنہری جالیوں والی ہے، دوسری 5 کونوں والی دیوار، تیسری 5 گولوں والی دیوار، اور چوتھی وہ 4 دیواری جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی اصل دیوار تھی۔ یہ سب کے سب حفاظتی تدابیر ہیں اور اس بات کو یقینی بناتی ہیں کہ اس مبارک مقام تک کوئی بھی شخص بغیر خصوصی اجازت کے نہیں پہنچ سکتا۔ پچھلے 1300 سالوں میں سوائے 2 مواقع کے کوئی بھی شخص اس مقام تک نہیں جا سکا۔ پہلی بار سن 51 ہجری میں حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں ان کے غلام نے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کی زیارت کی۔ دوسری بار سن 81 ہجری میں معروف مورخ علامہ سمودی کے بیان کے مطابق وہ خود گئے، اور ایک اور اہم واقعہ اس وقت پیش آیا جب کچھ یہودیوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک کو چرانے کی کوشش کی۔ سلطان نور الدین کا زمانہ تھا۔ سلطان نے حکم دیا کہ روضہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد ایک گہری خندق کھودی جائے اور اسے پگھلے ہوئے سیسے سے پاٹ دیا جائے۔ سلطان کے حکم کی تعمیل میں روضہ اطہر کے چاروں طرف اتنی گہری خندق کھودی گئی کہ زمین سے پانی نکل آیا۔ اس کے بعد اس میں سیسا بھر دیا گیا تاکہ زمانہ کی دست برد سے ہر طرح محفوظ رہے۔ یہ سیسے کی دیوار روضہ اقدس کے گرد آج تک موجود ہے اور انشاءاللہ ابد تک قائم رہے گی۔ اس واقعے کے بعد ایک طویل عرصہ تک، یعنی سن 91 ہجری سے لے کے سن 881 ہجری تک، تقریباً 800 سال تک کوئی بھی شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کو نہیں دیکھ سکا۔ تاہم سن 881 ہجری میں حجرہ مبارک کی دیواروں کے بوسیدہ ہونے کی وجہ سے ان کی دوبارہ تعمیر کرنا پڑی۔ علامہ نور الدین ابو الحسن الصمودی رحمۃ اللہ علیہ جو کہ مدینہ منورہ میں موجود تھے، ان تعمیرات میں شامل ہوئے۔ انہوں نے 5 دیواروں کو مکمل طور پر گرا دیا۔ اس کے بعد اندرونی 4 دیواروں میں بھی دراڑیں آ چکی تھیں، انہیں بھی گرا دیا گیا۔ علامہ سمودی رحمۃ اللہ علیہ اپنی زندگی کے اس نادر تجربے کو یوں بیان کرتے ہیں: میرے سامنے وہ مقدس حجرہ تھا اور مجھے اس کے اندر داخل ہونے کی اجازت ملی۔ میں نے ایسی خوشبو محسوس کی جو میں نے اپنی زندگی میں پہلے کبھی محسوس نہ کی۔ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے دونوں خلفاء کو ادب سے سلام پیش کیا۔ حجرہ مبارک کا اندرونی حصہ مربع شکل کا تھا اور اس کی 4 دیواریں خانہ کعبہ کی طرح کالے پتھروں سے بنی ہوئی تھیں۔ اس 4 دیواری میں کوئی دروازہ نہیں تھا اور میری پوری توجہ تینوں قبروں پر مرکوز تھی تاکہ کسی لمحے کا بھی ضیاع نہ ہو۔ تینوں قبریں سطح زمین کے برابر تھیں، بس ایک جگہ ذرا سا ابھار تھا جسے شاید حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر کہا جا سکتا ہے۔ قبروں پر عام سی مٹی پڑی ہوئی تھی اور اس منظر کو دیکھتے ہوئے تقریباً 5 صدیاں گزر چکی تھیں، جن کے دوران کوئی بھی انسان ان دیواروں میں داخل نہ ہو سکا تھا۔ علامہ سمودی نے اپنی کتاب میں حجرہ نبوی کا ذکر کرتے ہوئے بتایا کہ اس کا فرش سرخ رنگ کی ریت سے بنایا گیا تھا اور یہ مسجد نبوی کے فرش سے تقریباً 60 سینٹی میٹر نیچے واقع تھا۔ حجرہ کی موجودہ چھت کو ختم کر کے اس کی جگہ لکڑی کی ایک چھت نصب کی گئی جو کہ جالیوں کی طرح دکھتی ہے۔ اس لکڑی کے اوپر ایک چھوٹا سا گنبد تعمیر کیا گیا جس کی اونچائی تقریباً 8 میٹر ہے اور یہ آج بھی گنبد خضرا کے بالکل نیچے موجود ہے۔ علامہ سمودی کی وفات سن 91 ہجری میں ہوئی اور سن 81 ہجری سے لے کر آج تک تقریباً 550 سال گزر چکے ہیں اور اس عرصے میں کوئی بھی انسان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کی زیارت نہیں کر سکا۔ اب یہ سب کچھ جاننے کے بعد آپ کے ذہن میں ایک سوال آ سکتا ہے کہ آخر ایسا کیوں نہ ان دیواروں کو ہٹا کر
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کو ہر مسلمان کے لیے کھول دیا جائے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی تھی، اے اللہ میری قبر کو لوگوں کے لیے سجدہ گاہ مت بنانا۔ یہ دعا آپ نے خود اللہ تعالیٰ سے کی تھی اور اللہ نے آپ کی خواہش کو پورا کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا اس لیے تھی تاکہ مسلمانوں کی عبادات اور عقیدت کا مرکز صرف اللہ تعالیٰ کی رضا ہو، نہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کو سجدہ کرنے یا عبادت کرنے کی جگہ بنایا جائے، جیسا کہ یہود و نصارہ نے اپنے پیغمبروں کی قبروں کے ساتھ کیا۔ اس اقدام کا مقصد یہ تھا کہ مسلمانوں کی عبادات اللہ کے سوا کسی اور طرف نہ مڑیں۔ یہی وجہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ہی اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی کہ ان کی قبر کو سجدہ گاہ نہ بننے دیا جائے۔ یہی وہ حکمت ہے جسے آج ہم سمجھ پاتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس بات کا انتظام کیا۔ دعا کیجئے اللہ تعالیٰ ہمیں نیکی کے رستے پر چلائے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔